من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. صدق الله العظيم. میرے محترم بھائیو بزرگوں، ان آیات میں اس رکوع میں حضرت آدم علیہ السلام و السلام کا واقعہ جو کئی مرتبہ پیچھے بھی آ چکا ہے مذکور ہے. آدم علیہ السلام سے بھول ہو گئی اور جو پختہ عزم پایا جانا چاہیے تھا وہ پختہ عزم نہ پایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے درخت سے منع کیا تھا فلاں درخت اور اس جنس کے درخت کو آپ نہ کھانا، اس کا کوئی حصہ کوئی جز پھل ہو پھول ہو یا اس کے پتے ہو کسی کو استعمال ہی نہیں کرنا ہے. لیکن چونکہ شیطان بدبخت نے قسم کھا رکھی تھی فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تیری عزت کی قسم سب کو گمراہ کر کے رہوں گا اور آدم کا بھی میں دشمن ہوں. تو اس نے کسی طرح ہیلے بہانے کر کے قسمیں کھا کر کے اور یہ بتلا کے کہ یہ درخت اس لیے منع کیا گیا کھانے کو، اگر کھا لو گے تو ہمیشہ یہی رہو گے اور نہیں کھاؤ گے تو کبھی نہ کبھی تمہیں نکال دیا جائے گا. تو حضرت آدم علیہ السلام نے وہ درخت جس کو منع کیا وہ تو نہیں، دوسرا اس جیسا اس میں سے کھا لیا، تھا اسی کا جنس کا. جیسے ہی کھایا ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے جنت کی نعمتوں سے محروم کر دیا. سب سے پہلی نعمت جو لباس کی تھی وہ اللہ نے چھین لی، برہنہ ہو گئے آدم ہوا دونوں، اور پھر اپنے آپ کو وہ جنت کے پتوں سے، انجیر کے پتے تھے اس سے چھپانے لگے اپنی شرمگاہوں. تو اللہ تبارک و پھر بھاگ رہے ہیں تو اللہ نے آواز دی کہاں بھاگ رہے ہو، کہاں جا رہے ہو، ہم نے تمہیں منع کیا تھا لیکن پھر بھی تم غلطی کر بیٹھے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ قبول کی حضرت آدم اور حوا کی، لیکن سزا کے طور پر، اور دنیا کو چونکہ آباد کرنا تھا دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا. اور یہ بھول اولاد آدم میں سب میں لگا دی گئی. حدیث میں ہے نسی آدم فنسی اولاد، کہ آدم بھولے تو ان کی اولاد میں بھی بھول لگ گئی. کوئی آدمی کیسا بھی ہو
بھول سے پاک نہیں. ایک بڑے محدث ہے وہ کہتے ہیں ما حفظت الشیئن فنسیتہ, کوئی ایسی چیز نہیں جو میں نے یاد کی اور بھول جاؤں. جو چیز یاد کی وہ ہمیشہ یاد رہی, کبھی بھولا نہیں. یہ بول بولے انہوں نے, ابھی بول بولے ہی تھے پھر اپنے بیٹے سے کہنے بیٹے جوتے لاؤ, تو بیٹے نے کہا ابا جوتے تو آپ نے پہن رکھے, جوتے آپ نے پہن رکھے, اللہ نے دکھا دیا کہ تم کتنے بڑے ہو. تو بھول ہر انسان کے ساتھ لگی ہوئی, تو آدم علیہ السلام سے بھول ہوئی ہے. اور جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں ان الفاظ سے غلط مفہوم نہیں لینا چاہیے. آگے فغوا, عصا آدم ربہ فغوا, یہ الفاظ آئے ہیں. تو ان کا وہ مفہوم جو مفسرین نے صحیح بیان کیا ہے وہی لینا چاہیے. غوا کے معنی گمراہی کے بھی ہیں اور غوا کے معنی مشقت میں پڑنے کے بھی ہیں. تو یہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہی معنی لیے جائیں گے کہ مشقت میں پڑ گئے, جنت میں سب کچھ مفت مل رہا تھا, اب دنیا میں جائیں گے کمائیں گے اور کھائیں گے محنت کریں گے, تو یہ مشقت ہے. اس کو غوا کے لفظ سے تعبیر کیا گیا. اور عصا سے مراد یہاں پر یہ کہ چوک ہوئی آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے, نافرمانی نبی سے ہو ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ نبی کی ذات معصوم ہے. نافرمانی کی نسبت کرنا بھی نبی کی طرف یہ گناہ ہے. تو عصیان سے مراد یہاں پر چوک ہو جانا, بڑے لوگوں سے چھوٹی سی چوک بھی ہو جانا, اس کو جرم تصور کیا جاتا ہے. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حسنات الابرار سیئات المقربین, نیک لوگوں کی نیکیاں جو بہت مقرب قریب ترین ہوتے ہیں وہ ان کے گناہ مانے جاتے ہیں. کہ ہم جس کو نیکی کہہ رہے ہیں لیکن بہت اونچے درجے کے جو لوگ ہوں گے وہ اگر کریں گے تو وہ گناہ کے درجے میں جائے گا. تو یہی ہے کہ آدم علیہ السلام سے گناہ نہیں ہوا بلکہ بشری تقاضے کی وجہ سے چوک ہو گئی. اس چوک کو تعبیر کیا گیا عصا کے لفظ سے. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا, اور ہم نے تاکید کر دی تھی آدم کو اس سے پہلے, پھر بھول گئے اور نہ پائی ہم نے ان میں کچھ ہمت. ہمت کے اعتبار سے وہ کیا ہے, تھوڑے تھے. تاکیدی حکم ہم نے دیا تھا لیکن بھول ہو گئی. اور یہ اللہ کی طرف سے قدرتی نظام بننا تھا دنیا کے وجود میں آنے کا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى, اور جب کہا ہم نے فرشتوں کو سجدہ کرو آدم کو تو سجدے میں گر پڑے مگر نہ مانا ابلیس نے. فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ, پھر کہہ دیا ہم نے اے آدم یہ دشمن ہے تیرا اور تیرے جوڑے کا, تم دونوں کا دشمن ہے. فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى, سو نکلوا نہ دے تم کو جنت سے پھر تو پڑ جائے تکلیف میں. اب دیکھیے قرآن کے الفاظ, فلا یخرجنکما, تم دونوں کو جنت سے نکلوا دے. آگے کہا فتشقا, آدم تم مشقت میں پڑو گے, حالانکہ نکلیں گے دونوں تو مشقت دونوں کے لیے ہونا چاہیے. یہاں مشقت سے مراد ہے کہ آدم کمانا دھمانا تمہیں پڑے گا, ہوا کو نہیں, تمہیں پریشانی اٹھانا پڑے گی کمانے کی کھلانے کی یہ ساری چیزوں کی. اس لفظ سے بھی پتہ چلتا ہے ساری ذمہ داری خرچے کی کس کے اوپر ہے, شوہر کے اوپر ہے. اور خرچے میں کھانا کپڑا رہنا, کھانا کپڑا رہنا یہ چیزیں خرچے کی ہیں تو شوہر کے ذمے. اگر دونوں کے ذمے ہوتی تو قرآن کہتا فتش قیا, تم دونوں مشقت میں پڑو, دونوں کو نہیں کہا فتش قا, ایک پر مشقت یعنی صرف آدم علیہ السلام پر ہی ذمہ داری کھانے کمانے کی
اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے دن سے ہی ڈالی کہ عورت پر کمانے کی ذمہ داری ہے ہی نہیں سرے سے کہ عورت کمائے اور وہ گھر چلائے، نہیں، وہ تو گھر کی رانی ہے، وہ گھر کی رانی رہے، بازار کی زینت یا آفس کی زینت اسے نہ بنایا جائے. چنانچہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام جب آئے دنیا کے اندر تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے جو غلے ہوتے ہیں ان کے دانے دیے اور کہا ان کو بو، ان کی دیکھ ریکھ کرو، بڑے ہو جائیں جب دانے نکلیں تو ان دانوں کو کیا ہے پیسو، روٹی پکاؤ پھر کھاؤ، اور طریقہ بتا دیا ایسے ایسے. چنانچہ آدم علیہ السلام نے کیا، روٹی بنائی بڑی مشقت سے، روٹی جیسے ہی بنائی تو پہاڑ کے اوپر تھے وہ نیچے لڑک کے چلی گئی. اب پھر نیچے آئے، نیچے اٹھانے آئے بڑی تکلیف سے، پھر روٹی کھائی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا جیسے آپ مشقت اٹھا رہے ہیں آپ کی ساری اولاد کو روزی ایسے ہی مشقت سے ملے. تو فتشقا کے معنی ایک تو عربی میں آتے ہیں بدبخت ہونے. اب اگر کوئی عربی نہ جانتا ہو تو کہے گا کہ آدم علیہ السلام بدبخت ہو گئے. جو نبی کے لیے جملہ استعمال کرنا سراسر کیا ہے حرام ہے اس قسم کا جملہ، لیکن جو عربی سے واقفیت رکھے گا کہ ایک لفظ کے کئی سارے معنی ہوتے ہیں، تو یہاں پر فتشقا کے معنی کیا ہے، مشقت میں پڑنا، پریشانی میں آنا، تو یہاں پر یہی معنی مراد مفسرین نے اور جو لغت کے ماہرین ہیں انہوں نے لیے کہ آدم علیہ السلام مشقت میں پڑ جائیں گے اگر جنت سے چلے گئے. ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى، تجھ کو یہ ملا ہے کہ نہ بھوکا ہو تو اس میں اور نہ ننگا. جنت میں نہ بھوک لگے گی، آدم علیہ السلام سے کہا اور کپڑے پہنے رہو گے. اب سوال ہوتا ہے جنت بھوک نہیں لگے گی تو کھانے کا مزہ کیسا، کھانے کا مزہ تو بھوک پہ. جنت میں لذت کے لیے آدمی کھائے گا، بھوک کے لیے نہیں کھائے گا. جیسے کھانے کے بعد کچھ شاندار آدمی کو کیا ہے سویٹ ڈش مل جائے تو کھاتا ہے کیسے، بھوک کے لیے کھاتا ہے، مزے کے لیے کھاتا ہے. تو جنت میں جو کچھ بھی کھایا جائے گا وہ مزے کے لیے کھایا جائے گا، لیکن مزے کی چیز تھوڑی کھائی جاتی ہے، جنت میں تھوڑا نہیں کھائے گا. جنت میں تو ڈکار جائے گا جتنا ملے گا، دبا کے کھائے گا، تھوڑا بہت نہیں، ٹرکوں کے حساب سے بھی کھا لے گا، ڈرم کے ڈرم چڑھا لے گا پینے میں. اس لیے کہ نہ دانت تھکیں گے نہ آنکھ تھکے گی، نہ پیٹ پھٹے گا نہ پیٹ پھولے گا، جتنا کھائے گا ڈکار آ کے سارا کا سارا ہضم ہو جائے گا، نہ پیخانہ نہ پیشاب. وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى، اور یہ کہ نہ پیاس کھینچے تو اس میں اور نہ دھوپ، نہ پیاس لگے گی اور نہ ہی، اس لیے کہ سورج ہے نہیں جنت میں، دھوپ کہاں سے آئے گی. فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ، پھر جی میں ڈالا اس کے شیطان نے، کہا اے آدم میں بتاؤں تجھ کو درخت سدا زندہ رہنے کا کہ اگر تم نے کھا لیا تو ہمیشہ ہمیش یہیں رہ جاؤ گے. وَمُلْكِ لَا يَبْلَى، اور بادشاہی جو پرانی نہ ہو، کبھی ختم نہیں ہوگی، ایسی بادشاہی ملے گی. اور پھر اتنا ہی نہیں کیا بلکہ قرآن کہہ رہا فقاسمہما، قسم کھا لی دونوں سے کہ اللہ کی قسم کھاتے ہیں بالکل سچ کہہ رہے ہیں. انی لکما لمن الناسی، ہم تمہارے بڑے ہمدرد بڑے خیر خواہ ہیں، برائی نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں جو تمہیں نعمتیں ملی ہوئی ہیں یہ ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے. جب اللہ کا نام لے کر کے قسم کھائے اور پہلی مرتبہ قسم کھائی جا رہی تو سمجھے کہ یہ کیا ہے، یقین جھوٹ نہیں بولا، سچ ہی ہوگا. تو اس کی فریب دہی میں اور مکاری میں آ رہا. فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَتَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ، پھر دونوں نے کھا لیا اس میں سے، پھر کھل گئیں ان پر ان کی بری چیزیں یعنی شرمگاہ، اور لگے گاٹھنے اپنے اوپر پتے جنت کے. جب شرمگاہ کھل گئی تو ظاہر ہے حیا آئے گی،
تو جنت کے انجیر کے درخت کے پتے جو تھے اس سے اپنے شرمگاہوں کو چھپایا. وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى, پھر حکم ٹالا آدم نے اپنے رب کا, اور پھر وہ اپنے رب کا پھر راہ سے بہکا. جو راہ اللہ نے دکھائی تھی کہ اس راہ پہ چلنا, ادھر مت جانا درخت کی طرف, وہ راستہ کیا ہے چھوڑ دیا اور ادھر کو چلے گئے. گمراہی کا معنی یہاں پر نہیں ہوگا. گمراہی کا معنی جو ہمارے مفہوم میں گمراہی کا معنی ہے, یعنی حق سے ہٹ کر باطل کو اپنا لینا, یہ مفہوم لینا نبی کی بالکل شان کے لائق نہیں ہے. اور پھر یہ جو معاملہ پیش آیا ہے آدم علیہ السلام کے ساتھ نبوت سے ملنے سے پہلے کا ہے, نبوت ملنے کے بعد کا نہیں, نبوت کے ملنے سے پہلے کا ہے, بعد میں نبوت ملی. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى, پھر نواز دیا اس کو اس کے رب نے, پھر متوجہ ہوا اس پر اور راہ پڑھایا. جب اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کر لی تو اب ہماری زبان اس قابل نہیں ہے کہ ہم اس پر لب کشائی کر سکیں کہ آدم سے یہ جرم ہوا, یہ خطر ہوا. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو, فرمایا اترو یہاں سے دونوں اکٹھے رہو ایک دوسرے کے دشمن, شیطان تمہارا دشمن, تم شیطان کے دشمن. یہی وہ پکا دشمن ہے جس کی دشمنی کا اللہ نے حکم دیا ہے, فاتخذوه عدوا, اسے دشمن بناؤ. فإما يأتينكم مني هدى, پھر اگر پہنچے تم کو میری طرف سے ہدایت, فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى, پھر جو چلا میری بتلائی راہ پر سو نہ وہ بہکے گا اور نہ وہ تکلیف میں پڑے گا, نہ مشقت میں مبتلا ہوگا. سبحان اللہ.